ان کو یہ پیغام دینا ہے کہ آج ہی ہم یہاں سے روانہ ہوں گے اور آپ تک پہنچ کر ہم آپ کی صف میں کھڑے ہو جائیں گے تاکہ آزادی مارچ کا نیا مرحلہ کامیابی کے ساتھ آگے بڑھے. یہاں پر آپ کی موجودگی اس نے حکومت کی جڑیں کاٹ دی اور اگلے مرحلے میں انشاءاللہ ہم اس تنے کو گرا دیں گے انشاءاللہ. اب دیوار ہل چکی ہے اور گرتی ہوئی دیواروں کو اب ایک دھکا اور دو, اس کا انتظار. نعرہ